अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हांगकांग चीन का एक मखसूस इंतज़ामी खित्ता है जो एक मुल्क दो निज़ाम की बुनियाद पर अपने मामलात खुद चलाने के लिए आज़ाद है। ये मुल्क है तो चाइना का ही हिस्सा, लेकिन इसके अपने सियासी, कानूनी, इंतज़ामी और अदालती निज़ाम है। ये एक खुद मुख्तार और आज़ाद रियासत है। हांगकांग को ग्लोबल बिजनेस हब भी कहते हैं। ये खित्ता विक्टोरिया हार्बर जैसे पुरकशिश मुकामात, ड्रैगन बूट फेस्टिवल जैसे वाकयात, शॉपिंग मॉल से बड़ा पड़ा है। हांगकांग दुनिया का सबसे महंगा तरीन खित्ता है। इसमें महंगे तरीन होटल्स, खाने पीने की महंगी अशिया और एक्सपेंसिव ट्रांसपोर्टेशन है। हांगकांग चीन के जनूब में वाक़या है और इसकी ज़मीनी सरहद किसी दूसरे मुल्क के साथ नहीं मिलती। इसकी एक तरफ साउथ चाइना सी है और दूसरी तरफ सिर्फ चाइना मुल्क। हांगकांग का रकबा 1115 किलोमीटर स्क्वायर है। ये इतना छोटा खित्ता है कि पाकिस्तान का लाहौर शहर इससे बड़ा है। लाहौर का रकबा 1772 किलोमीटर स्क्वायर है, जबकि हांगकांग का रकबा 1115 किलोमीटर स्क्वायर है। हांगकांग में चाइनीज और इंग्लिश ज़बानें बोली जाती हैं। इसकी कुल आबादी 75 लाख है, जिनमें से 3,60,000 गैर मुल्की अफराद हैं। इस खित्ते में पूरी दुनिया के मुकाबले में फी का शख्स के पास रोल्स रॉयस है। मतलब हर 1 लाख शहरी में से 10 शहरियों के पास अपनी रोल्स रॉयस कार मौजूद है। हांगकांग के लोगों में ज्यादा पैसा कमाने की ख्वाहिश एक तवील अरसे से मौजूद है। 2020 के आलमी अरबपति लोगों की लिस्ट में हांगकांग 7वें नंबर पर है। 96% लोगों की जाती दौलत $1 अरब से ज्यादा है। हांगकांग में 263 जजीरे हैं, जिनमें से मशहूर जजीरे लंटाओ, चीवंग, लामा और फेरी काबिल रसाई हैं, जबकि इनके अलावा दूसरे जजीरे मुकम्मल तौर पर गैर आबाद और नाकाबिल रसाई हैं। हांगकांग में इमारतों की चौथी मंजिल नहीं होती। नंबर 4 को छोड़ना हांगकांग में आम बात है, क्योंकि लफ्ज 4 चीनी जबान में मौत की तरह लगता है, इसलिए इसे बदकिस्मत समझा जाता है। दूसरी तरफ नंबर 8 को खुशकिस्मत समझा जाता है और नंबर 8 दौलत की नुमाइंदगी करता है। फिंग शुई का फन हांगकांग में आम रवाज है। फिंग शुई माहौल में मौजूद इमारतों, अशिया और जगह को सही तरतीब देने का अमल है। ये एक कदीम चीनी फन है। इस लफ्ज का मतलब हवा और पानी का रास्ता है। हांगकांग में मई से नवंबर तक तूफान का मौसम होता है। T1 सिग्नल इशारा करता है कि तूफान कुछ दिन बाकी रहेगा। इसके बाद T3 का मतलब है कि तूफान की रफ्तार तेज हो रही है और किंडरगार्टन के बच्चे घर में ही रहें। T8 या T10 सिग्नल का मतलब होता है कि हांगकांग में स्कूल और पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन मनसूख कर दी गई है। कैथी पैसिफिक हांगकांग की कौमी परवाज है और ये परवाज कई दफा दुनिया की बेहतरीन परवाज का अवार्ड जीत चुकी है। हांगकांग का इंटरनेशनल एयरपोर्ट 20 फुटबॉल स्टेडियम के जितना बड़ा है। हांगकांग में कुत्ते का मालिक होना एक स्टेटस सिंबल समझा जाता है। हांगकांग में डॉग अपने मालिकान के साथ उनके घर के अंदर एक फर्द की हैसियत से रहते हैं। जब मौसम सरमा आता है, हांगकांग के लोग कुत्ते को भी जैकेट या कोट पहनाते हैं। हांगकांग में एक ऑक्टोपस कार्ड मिलता है। इस कार्ड को इस्तेमाल करते हुए आप मेट्रो ट्रेन का सफर कर सकते हैं, मैकडोनल्ड का बर्गर खा सकते हैं और 7-Eleven से बिल्कुल मुफ्त बियर पी सकते हैं। अगर आप ऑक्टोपस कार्ड होल्डर हैं तो आपको किसी भी लाइन में लगने की जरूरत नहीं। हांगकांग बहुत ही गुंजान आबाद खित्ता है, जिसमें 8,000 बुलंद तरीन इमारतें हैं, जिनमें से 558 इमारतें 150 मीटर से बुलंद हैं। हांगकांग में कुछ अजीबो गरीब कवानीन मौजूद हैं, जिनमें एक ऐसा कानून भी शामिल है जो पत्थरों या सड़कों पर नक्शो नगार बनाने से मना करता है। एक कानून ये भी महदूद करता है कि कुत्ता कितना भौंक सकता है, जिसकी मुमकिना सजा $500 जुर्माना या 3 महीने तक कैद हो सकती है। हांगकांग में एक ऐसा मंदिर मौजूद है जिसमें 10,000 से जायद बुद्ध मत मुजस्समे मौजूद हैं और ये मंदिर बहुत ही बुलंद मुकाम पर वाक़या है। हांगकांग में मुकम्मल सफेद और मुकम्मल काला रंग पहनने पर पाबंदी आयद है। ये लोग इन दोनों रंगों को बदकिस्मत समझते हैं, ताहम सुर्ख रंग को बहुत ही खुशकिस्मत समझा जाता है। हांगकांग में आप जिस तरह की चाहें गाड़ी की नंबर प्लेट रजिस्टर्ड करवा सकते हैं। ये देखे, फरारी कार को नंबर प्लेट प्ले बॉय की लगी हुई है
اور دوسری طرف فراری 360 جو کہ $4 ملین کی کار ہے، اس کی کتنی مضحکہ خیز نمبر پلیٹ ہے پیکاچو، جو کہ پوکیمون کارٹون کا ایک کریکٹر ہے۔ ہانگ کانگ کے لوگوں کے نام بہت ہی عجیب ہوتے ہیں، اگر آپ ان کے ناموں کا انگلش میں ترجمہ کریں تو وہ کچھ ایسے بنیں گے: اورنج مین، ایپل چین، ہیپی لی، چیری وونگ وغیرہ۔ کتنا عجیب لگے گا جب کوئی آپ کو کہے ہیلو مائی نیم از اورنج مین۔ ہانگ کانگ کے لوگوں کے بیگ میں ہر وقت ایک امبریلا ضرور ہوتی ہے۔ آپ لوگوں کو سن کر حیرانگی ہوگی کہ یہ لوگ بارش میں امبریلا نہیں استعمال کرتے بلکہ دھوپ میں استعمال کرتے ہیں۔ ہانگ کانگ میں باریک کپڑے پہننا غیر مناسب سمجھا جاتا ہے۔ یہ سوسائٹی بہت ماڈرن ہے مگر یہ باریک کپڑوں کے ڈیزائن کو اتنی آسانی سے ایکسپٹ نہیں کرتی۔ ہانگ کانگ میں سول سرونٹس کو واٹس ایپ، وی چیٹ اور گوگل ڈرائیو استعمال کرنے پر پابندی ہوتی ہے۔ اس وجہ سے پابندی ہوتی ہے کہ کہیں ان کے ذریعے سول ڈیٹا لیک نہ ہو جائے۔ 15 مارچ 2024 کو ہانگ کانگ میں ٹک ٹاک کے استعمال پر بھی بالکل پابندی عائد کر دی گئی۔ ہانگ کانگ میں 90% جگہوں پر فری وائی فائی کی سہولت موجود ہے، جیسے کہ پیسیفک مال، ٹورسٹ ایریا اور کافی شاپس پر بالکل وائی فائی مفت ہے۔ ہانگ کانگ میں پیناڈول، پیراسیٹامول، آئی بروفن ٹیبلٹس لے کر جانا سختی سے منع ہے کیونکہ یہ اوور دا کاؤنٹر میڈیسن سمجھی جاتی ہیں۔ ہانگ کانگ کی معیشت $383.5 ارب کی ہے اور اس ملک میں اوسط آمدنی $51,000 ہے۔ ہانگ کانگ ڈالر پاکستانی 35 روپے کے برابر ہے۔ ہانگ کانگ سالانہ $12 ارب کا سونا، $10 ارب کی گیس ٹربائنز، $7 ارب کی براڈ کاسٹنگ ایکوپمنٹس دوسرے ممالک کو سپلائی کرتا ہے۔ ہانگ کانگ دنیا کا نمبر 1 موسٹ وزٹڈ شہر ہے۔ سالانہ 35 ملین ٹورسٹ ہانگ کانگ آتے ہیں جن سے ہانگ کانگ $178 بلین کماتا ہے۔ ہانگ کانگ دنیا کا وہ واحد ملک ہے جس پر کوئی قرضہ نہیں ہے۔ ہانگ کانگ میں 24,385 پاکستانی موجود ہیں۔ ان میں سے بہت سے پاکستانی شپس پر ایز اے سیلر کام کرتے ہیں۔ کچھ پاکستانی ان پراپرٹی میں انویسٹ کرتے ہیں اور کچھ ٹیکسٹائل اور کچھ اینیمل پروڈکٹس کا کاروبار کر کے بہترین رقم کما رہے ہیں۔ پاکستان ہانگ کانگ سے زرعی سامان، برقی آلات، لوہا، سٹیل، ربر، آرگینک کیمیکل، ایلومینیم اور دوسری بہت سی اشیاء درآمد کرتا ہے۔ ہانگ کانگ بھی دوسرے ممالک سے چیزیں امپورٹ کرتا ہے جن میں زیادہ تر کھانا، تیل اور خام مال شامل ہے۔ دوستو، ہانگ کانگ میں 15,000 سے زائد ریسٹورانٹس موجود ہیں۔ ہانگ کانگ میں دیکھنے لائق مقامات میں ہانگ کانگ کا ڈزنی لینڈ سب سے اول ہے۔ دوستو، یہ ایک تھیم پارک ہے۔ ہانگ کانگ ڈزنی لینڈ 310 ایکڑز پر پھیلا ہوا ہے جس میں مختلف قسم کے رائڈز، ریزورٹس، USA سٹریٹس، ٹمارو لینڈ، آئرن مین تھیم رائڈ، RC ریسر، فینٹیسی لینڈ اور ہائپر سپیس ماؤنٹینز کی رائڈز شامل ہیں۔ اس کی انٹری ٹکٹ پاکستانی 22,000 روپے سے شروع ہوتی ہے۔ یہ صرف انٹری لیول ٹکٹ ہے جس کا گولڈ پاس پاکستانی 1,50,000 روپے کا ہے۔ دوسرے نمبر پر ہے وکٹوریہ ہاربر، 552 میٹر بلندی ہانگ کانگ میں سب سے اونچی پہاڑی ہے۔ یہاں پر کھڑے ہو کر آپ ہانگ کانگ کے بلند ترین عمارتیں، لاما آئی لینڈ اور اس کے آس پاس تمام جزیروں کے نظارے حاصل کر سکتے ہیں۔ تیسرے نمبر پر ہے ٹائی سین ٹیمپل۔ یہ مندر ہانگ کانگ کے مشہور ترین مندروں میں سے ایک ہے۔ ٹائی سین ٹیمپل بدھ مت لوگوں میں اس لیے بھی مشہور ہے کہ یہ ان لوگوں کا ماننا ہے کہ یہاں جو بھی دعا کی جاتی ہے وہ فی الفور قبول ہو جاتی ہے۔ بدھ مت لوگ مہینے میں ایک دفعہ یہاں ضرور آتے ہیں۔ دوستو، اس کے بعد ہے ہانگ کانگ میوزیم آف ہسٹری۔ یہ ایک عوامی میوزیم ہے جو ہانگ کانگ کی تاریخ اور ثقافتی ورثے کو محفوظ رکھتا ہے۔ یہ ہانگ کانگ کے سائنس میوزیم کے بالکل ساتھ واقع ہے۔ اس میوزیم میں قدرتی تاریخ، ہانگ کانگ کے آثار قدیمہ، نسلیات اور مقامی تاریخ شامل ہے۔ 1842 میں پہلی افیون کی جنگ کے بعد برطانوی سلطنت نے ہانگ کانگ کا کنٹرول سنبھال لیا۔ ہانگ کانگ نے 1860 میں کولون جزیرہ نما اور 1898 میں نئے علاقے تک اپنا کنٹرول بڑھایا۔ دوسری جنگ عظیم کے دوران جاپان نے 1941 سے 1945 تک ہانگ کانگ پر قبضہ کر لیا۔ 1997 میں ہانگ کانگ کو ایک ملک دو نظام کے اصول کے تحت چینی حکمرانی میں واپسی کر دیا گیا۔ ہانگ کانگ اب عوامی جمہوریہ چین کا ایک مخصوص انتظامی خطہ ہے۔
ہانگ کانگ ایک کامیاب مالیاتی مرکز رہا ہے، لیکن اسے شہری بد امنی اور حکومت کے خلاف عدم اطمینان کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے۔ دوستو، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ شکریہ۔